अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस्लाम की बहादुर ख़वातीन के सिलसिला में हज़रत अस्मा बिन्त अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा का तज़किरा लेकर बंदा हाजिर है। हज़रत अस्मा बिन्त अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा वो अजीम खातून हैं जिनका रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत मुबारक में ताउन शामिल है। जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु हिजरत के लिए निकले और गारे सौर में क़याम किया तो वहाँ पर इन दोनों दोस्तों के लिए खाना पहुँचाने वाली हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ही थी। मुसलसल 3 दिन उन्होंने गारे सौर में खाना पहुंचाया। इस दौरान काफिरों ने ये जान भी लिया कि हजरत अस्मा ही कहीं खाना लेकर जाती हैं, मगर काफिरों को ये मालूम न था कि वो खाना लेकर कहाँ जाती हैं। काफिरों ने एक दिन हजरत अस्मा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा से पूछा कि तुम ये खाना किसके लिए लेकर जाती हो? आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने फरमाया कि ये खाना मैं रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अपने बाबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के लिए लेकर जाती हूँ। काफिरों ने पूछा कि वो कहाँ हैं? आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने न तो झूठ बोला और न ही उनको बताया कि वो कहाँ हैं। उन्होंने फरमाया कि मैं जानती हूँ कि वो कहाँ हैं, मगर मैं तुम लोगों को नहीं बताऊंगी। हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की इज्जत, गैरत, बहादुरी और दानाई की दास्तानें बेशुमार हैं। आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हा एक अमीर बाप की बेटी थी। आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के वालिद गिरामी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु एक बड़े अमीर ताजिर थे। हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने दौलत और सरवत में आंख खोली। वो जवान हुई तो उनकी शादी ज़ुबैर बिन अवाम से हो गई। वो एक गरीब और नादार शख्स थे। उनके असासा में एक घोड़ा और एक ऊंट था। हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा इतनी साबिर और शाकिर थी कि अपने खामद के घर में आते ही उन्होंने अपने आप को मेहनत और मुशक्कत और जफाकशी का आदी बना लिया। घोड़े और ऊंट को दाना दुन का डालना और पानी वगैरह खुद अपने हाथों से मुहैया करती थी। एक दफा का जिक्र है कि आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हा अपने सर पर एक गठड़ी रखे चली आ रही थी कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी वहाँ कहीं से तशरीफ ला रहे थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को कहा कि आओ ऊंट पर आ जाओ। हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने ये सोचकर इनकार कर दिया कि मैं तो ऊंट पर सवार हो जाऊं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदल चलें, इसलिए वो ऊंट पर सवार न हुई। ये वाक़या हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने घर जाकर अपने शौहर को सुनाया तो वो हंसे और अज़राह मज़ाक उन्होंने कहा कि तुमको सर पर बोझ लादने से शर्म न आई, ऊंट पर सवार होने से शर्मा गई। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत ज़ुबैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को एक छोटा सा जमीन का टुकड़ा इनायत फरमा दिया था। हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा इस जगह पर जाकर गुठलियां वगैरह चुनती थी और उन्हें अपने सर पर उठाकर लाया करती थी। आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हा रिश्ता में हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साली साहिबा थी, क्योंकि आप उम्मुल मोमिनीन हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की बड़ी बहन थी। आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हा दिल की बहुत सखी और फयाज थी। हिजरत के वक्त जब खातून ने हिजरत की तो हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के यहाँ बेटे की विलादत हुई। ये हिजरत के बाद मदीना में मुहाजिरों के यहाँ सबसे पहली पैदाइश थी। हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को अल्लाह ताला ने बेटे से नवाजा। बेटे का नाम अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रखा गया। अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने जिंदगी में बड़े बड़े कारहाय नुमाया सरंजाम दिए। हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा सादगी का बहुत ख्याल रखती थी। आपका लिबास भी इंतहाई सादा और मोटा हुआ करता था। एक बार उनके बेटे मुंजिर इराक की जंग में फतह हासिल करने के बाद घर वापस आए तो गनीमत में से जो हिस्सा उनको मिला था उसमें कढ़ाई शुदा खूबसूरत बारीक कपड़े भी थे। उन्होंने ये इंतहाई कीमती और खूबसूरत कपड़े अपनी वांदा मोहतरमा की खिदमत में पेश कर दिए। ये उस वक्त की बात है जब हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की बिनाई जवाब दे चुकी थी। आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने इन कपड़ों को हाथों से टटोल कर महसूस किया कि ये बहुत महीन और बारीक कपड़े हैं। आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने अपने बेटे मुंजिर से फरमाया कि बेटा, मैं ये लिबास नहीं पहन सकती, ये शरीफों के पहनने का लिबास नहीं है, मेरे लिए कोई मोटा लिबास ला दो। हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा शेर और सुखन में भी माहिर थीं। उनके शेर ज़बान और बयान की खूबियों से मुज़य्यन होते थे। 31 हिजरी में जंग जमल का वाक़या पेश आया तो उस वक्त हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की उम्र तकरीबन 58 साल हो चुकी थी। आप रज़ियल्लाहु तआला अन्हा के खामद बहुत मशाक तलवारबाज थे। वो जंग जमल के खात्मे के बाद अपने घर वापस आ रहे थे कि बसरा से 5 मील दूर वादी सबाह में एक शख्स अमर बिन जरमूद मजाशाई ने
انہیں قتل کر دیا۔ یہ خبر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک پہنچی تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے شوہر نامدار کا مرثیہ کہا۔ یہ ایک شاہکار مرثیہ تھا جس کی تفصیل تاریخ کی کتابوں سے لی جا سکتی ہے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بڑے بیٹے عبداللہ بن زبیر ایک جنگجو اور ماہر نشانہ باز تھے۔ یزید نے عبداللہ بن زبیر کو اپنی بیعت کرنے کو کہا، لیکن عبداللہ بن زبیر نے یزید کی بیعت کرنے سے انکار کر دیا اور عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مکہ مکرمہ کو اپنا دارالخلافہ قرار دے کر اپنی خلافت کا اعلان کر کے چند شہروں پر قبضہ بھی کر لیا۔ ادھر یزید کی موت کے بعد جب عبد الملک بن مروان نے عنان اقتدار سنبھالی تو اس نے عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شکست دینے کا عزم ظاہر کر کے حجاج بن یوسف کو حضرت عبداللہ بن زبیر کو شکست دینے کا فریضہ سونپ دیا۔ حجاج بن یوسف انتہائی سفاک اور ظالم شخص تھا۔ اس نے ایک بہت بڑی فوج ساتھ لی اور مکہ کی طرف روانہ ہو گیا۔ یہ 72 ہجری کا واقعہ ہے اور حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت تقریباً 100 سال کی ہو چکی تھیں۔ یکم ذی الحج 72 ہجری کو حجاج بن یوسف نے شہر مکہ کا محاصرہ کر لیا۔ مکہ کے تمام راستے بند ہو گئے، آمد و رفت اور رسل و رسائل کے تمام ذرائع مسدود کر دیے گئے۔ یہ لڑائی تقریباً 6 مہینے تک جاری رہی۔ حجاج بن یوسف نے جبل ابو قبیس پر منجنیقیں نصب کر دیں۔ بیت اللہ شریف کی حرمت کا خیال نہ کیا گیا۔ حجاج بن یوسف کا محاصرہ اتنا سخت تھا کہ مکہ شہر میں ہر چیز کی قلت پیدا ہو گئی۔ حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس وقت تقریباً 72 سال کی عمر کو پہنچ گئے تھے، لیکن ان کے حوصلے جوان، ہمت بلند اور ارادے نہایت مضبوط تھے۔ انہوں نے اس جنگ کے ماحول میں بھی حرم شریف میں نماز کی ادائیگی کو ترک نہ کیا۔ آخر کار ان کے ساتھ صرف چند آدمی رہ گئے تو وہ آخری بار اپنی بوڑھی مگر جواں ہمت والدہ حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ دوران گفتگو حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے بیٹے عبداللہ بن زبیر سے کہا کہ بیٹا میں تمہارا انجام دیکھ کر مرنا چاہتی ہوں۔ عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، ماں میں اس وقت یکا اور تنہا ہوں، میرے ساتھ صرف میرے چند جانثار ساتھی رہ گئے ہیں۔ میں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے رہنمائی حاصل کرنے کے لیے آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں۔ حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ بیٹا اگر تم حق کے لیے لڑ رہے ہو تو دشمن کے سامنے ہتھیار مت ڈالنا اور بہادروں کی طرح لڑ کر شہادت اپنا نصیب بنا لینا۔ اگر تم یہ جنگ دنیاوی عز و جاہ کے لیے لڑ رہے ہو تو تم سے زیادہ ناپسندیدہ شخص کوئی نہیں ہے۔ اس صورت میں تم نے جن لوگوں کو ہلاکت میں ڈالا ہے ان کا خون بھی تمہاری گردن پر ہوگا، اس طرح تمہارا انجام بھی خراب ہوگا۔ حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، مجھے محسوس ہوتا ہے کہ میرے دشمن انتہائی سفاک ہیں، وہ مجھے ہلاک کرنے کے بعد میری لاش کی بے حرمتی کریں گے اور میرے ناک، کان اور ہونٹ کاٹ کر مجھے سولی پر لٹکا دیں گے، اس سے آپ کو بہت تکلیف پہنچے گی۔ حضرت اسماء رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ تم اللہ پر بھروسہ کرتے ہوئے اپنا سلسلہ جہاد جاری رکھو، بکری ذبح ہو جائے تو اس کی کھال کھینچی جائے یا اس کے جسم کے ٹکڑے کیے جائیں تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، ماں میں جا رہا ہوں، آپ میری موت پر اللہ کا شکر ادا کرنا، میں نے کبھی کسی مسلمان کا برا نہیں کیا اور نہ کسی سے کوئی بدعہدی کی اور نہ ہی کبھی امانت میں خیانت کی، میں نے ہمیشہ آخرت کی بھلائی کو ترجیح دی ہے۔ اس کے بعد حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ حجاج بن یوسف کے مقابلے میں جا کھڑے ہوئے اور انتہائی جرأت مندی کے ساتھ لڑتے ہوئے اپنی جان آفرین کے حوالے کر کے ہمیشہ کے لیے شہادت کا درجہ حاصل کر لیا۔ ان کی شہادت سے حجاج بن یوسف بہت خوش ہوا اور ہجون کے مقام پر عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لاش مبارک کو سولی پر لٹکا دیا۔ ان کی لاش 3 دن سولی پر لٹکی رہی۔ تیسرے دن ان کی والدہ ماجدہ حضرت اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہما ہجون کے مقام پر تشریف لائیں۔ وہ ہاتھ میں لاٹھی لیے ہوئے تھیں۔ ان کی عمر مبارک اس وقت 100 سال ہو چکی تھی۔ وہ لاٹھی ٹیکتے ہوئے وہاں تشریف لائیں۔ اتفاق سے حجاج بن یوسف بھی اس وقت وہاں موجود تھا۔ حضرت اسماء بنت ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے بیٹے کو سولی پر لٹکتے ہوئے محسوس کر کے فرمایا کہ میرے بیٹے، وہ اپنی زندگی میں بھی لوگوں کے لیے عبرت تھا اور اب مرنے کے بعد بھی دشمنوں کے لیے نشان عبرت ہے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حجاج بن یوسف کو مخاطب کر کے کہا کہ کیا اس سوار کے اترنے
کرنے کا وقت ابھی نہیں آیا۔ حجاج ابن یوسف نے بات بدل کر کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ آپ مجھ سے نکاح کر لیں۔ حضرت اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے غصے میں کہا کہ بے شرم کچھ شرم کر، میں اس وقت 100 سال کی بوڑھی عورت ہوں اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سالی ہوں۔ حجاج بن یوسف نے جواب دیا کہ میں بھی تو یہی چاہتا ہوں کہ میں قیامت کے دن رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہم زلف بن کر اٹھوں۔ حضرت اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا تمہاری عقل جواب دے گئی ہے۔ حجاج نے کہا تم سٹیا گئی ہو۔ حضرت اسما رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا میں بالکل صحیح کہہ رہی ہوں، میں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ سنا ہے کہ قبیلہ بنو ثقیف میں ایک کذاب اور ایک ظالم و سفاک پیدا ہوگا۔ ظالم و سفاک تم ہو اور کذاب مختار ثقفی ہے، ہم نے دونوں کو دیکھ لیا۔ حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لاش مبارک ان کی والدہ محترمہ کو نہ دی گئی۔ کچھ دن کے بعد خلیفہ عبد الملک بن مروان کی مداخلت پر حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لاش ان کی والدہ مائدہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے کی گئی۔ انہوں نے تجہیز و تکفین کے بعد اس بہادر اور جری بیٹے کا جنازہ پڑھ کر حجون کے مقام پر انہیں دفن کیا۔ حضرت اسما بنت ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہما اپنے بیٹے کی شہادت کے کچھ عرصہ بعد فوت ہوئیں۔ عزیز دوستو، یہ واقعہ یہاں مکمل ہوا۔ انشاءاللہ ایک نئے واقعے کے ساتھ جلد ہی آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔